अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक, यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे। इस नज़म आज हम पढ़ रहे हैं हमद। इसका हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम जो है इस नज़म का हमने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको समझाया था। आज हम इसी को आगे लेकर चलते हुए हिस्सा सोम पढ़ेंगे। नज़म जैसे कि आप सब जानते हैं वो नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उस नज़म को हमद कहते हैं। इस नज़म में जो आपकी शामिल निसाब नज़म है हमद, हफीज़ जलंधरी ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अल्लाह ताला की पाकी बयान की है। हिस्सा सोम में हम शेर नंबर 3 से अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। ज़मीं पर जलवा आ रहा है मुज़ाहिर उसी की कुदरत के, बिछाए हैं उसी दाता ने दस्तरखान नेमत के। शेर में शायर हफीज़ जलंधरी खुदा ताला की सिफ्त राज़िक होना जो है उसको बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उसकी तरफ इशारा किया है उन्होंने कि अल्लाह ताला की सिफ्त है कि वो राज़िक है, वो खालिक है, यानी वो बनाने वाला है, वो रिज़्क़ हलाल अता करने वाला है। इस हसीन कायनात में जा बजा अल्लाह ताला की निशानियाँ दिखाई देती हैं और ये निशानियाँ कुदरत के दिलकश मनाजिर की सूरत में मौजूद हैं। बग़ैर सतूनों के ये नीली छत जो हमारे सरों पर एक साइबा की मानेद मौजूद है, ज़मीन के सीने पर पंजे गाड़े हुए ये देवहिकल पहाड़, झरनों से गिरता पानी, बदलते मौसम, दिन रात का अदल बदल, खल्ला उगलते खलियान, ये सब के सब अहले अक्ल दानिश के लिए खुदा के वजूद के होने का अमली सबूत हैं। अगर हम थोड़ा सा गौर करें तो अक्ल इंसानी ये सोचकर दंग रह जाती है कि कोई भी जो है वो छत बग़ैर पिलर के कैसे वजूद में आ सकती है, लेकिन ये अल्लाह ताला की ही काविश है, ये अल्लाह ताला ही की कुदरत है। उसने बग़ैर सतूनों के हमारे सर पर नीली छत यानी एक नीला आसमान बनाया है। और आप देखें, अगर हम कोई भी चीज़ ज़मीन पर खड़ी करने चाहें और वो कुछ अरसे के बाद वो गिर जाती है या उसमें वो बिगाड़ पैदा हो जाता है, लेकिन ये जो ऊंचे बुलंदो बाला पहाड़ है ये कैसे ज़मीन पर जमे हुए हैं, इनके अंदर जो क़ुव्वत पैदा की है, जो इनके अंदर कशे शकल है, वो कैसे ज़मीन के महवर के साथ चिपकी हुई है। ये सब कुदरत, ये सब कमाल जो है वह रब ताला को ही हासिल है। और अगर हम थोड़ा सा आगे चलकर देखें, पहाड़ की चोटी से गिरता हुआ पानी और उसकी दिलकश आवाज़ कैसे कानों में रस घोलती है और कैसे ही जो है वो एक दिलकश नज़ारा पेश करती है। ये सोच, ये बेहतरीन नज़ारा बनाने का इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात को है। फिर कभी गर्मी आती है, कभी सर्दी आती है, ये मुख्तलिफ़ जो नज़ारे अल्लाह ताला ने बना रखे हैं, कहीं पर सहरा बना दिए, कहीं दरिया बहा दिए, कहीं समंदर हैं, कहीं मैदान हैं, तो ये सब कुदरत के जो मज़ाहिर हैं, ये कुदरत के जो नज़ारे हैं, ये सब के सब अक्ल दानिश रखने वाले लोगों के लिए अल्लाह के वजूद का पता है। यानी ये सब चीज़ें अल्लाह ताला की वजूद उसकी यकताई का पता देती हैं। हवाले का शेर है, लाख पर्दों में बेपर्दा तू है, लाख पर्दों में बेपर्दा तू है, सौ निशानों में बेनिशान तू है। अल्लाह ताला के अपने बंदों पर बेशुमार एहसानात हैं। ये अल्लाह ताला की ही कुदरत है कि वो बेअबानो सहरा में बारिश बरसाता है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को अक्ल सलीम से नवाजा और फिर उसी अक्ल को इस्तेमाल करते हुए उसने इस ज़मीन के सीने में बीज बोकर अजनास उगाने का ढंग सलीका सीखा। एक बीज से जो इंसान ज़मीन की तारीकी में बीज को बोता है तो उसी के नमो पाने से, उसी की अफजाइश से एक तनावर दरख्त वजूद में आता है। यानी हम एक नन्हा सा बीज ज़मीन की गहरे सीने में दफन करते हैं और वहीं से एक नई ज़िंदगी वजूद में आती है और फिर वही बढ़ती बढ़ती एक दरख्त की शक्ल इख्तियार कर लेती है।
انہی درختوں سے پھر ہم پھل حاصل کر کے اپنے دسترخوان پر سجاتے ہیں۔ علامہ اقبال نے کیا خوبصورت انداز میں شعر لکھا ہے، پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے سحاب، زمین پر جا بجا اگی فصلیں اور ان سے نکلتی سبزیاں خدا کے رازق ہونے کا عملی ثبوت ہیں۔ تاریخ انسانی گواہ ہے، جب بنی اسرائیل نے غذا کا گلہ کیا، یعنی اللہ تعالیٰ سے بنی اسرائیل قوم ہے، انہوں نے شکوہ کیا کہ ہمیں جو ہے وہ کھانا دیا جائے اور آسمان سے کھانا دیا جائے، تو ان کے لیے آسمان سے من و سلویٰ کے خوان بھی اترے۔ خدا ہی تو ہے جو کیڑے کو پتھروں میں رزق فراہم کرتا ہے، پرندوں کو فضاؤں میں اور مچھلیوں کو سمندر میں رزق عطا کرتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی قدرت ہے بیٹا کہ وہ جیسے چاہے وہ اس کائنات کے نظاروں کو بنائے اور یہ محفل سجائے، اور یہ اس محفل میں یہ جو رنگا رنگی بھری ہوئی ہے، یہ جو خوبصورت رنگ بھرے ہوئے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے رازق ہونے اور اس کے خالق ہونے کا عملی نظارہ ہے۔ شعر نمبر 4 ہے، یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی، نظر آتی ہے سب میں شان اسی کی ذات باری کی۔ پھر اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی دوبارہ پاکی بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، رب تعالیٰ دراصل ایک پوشیدہ خزانہ تھا جس کے بارے میں کوئی نہ جانتا تھا، وہ کائنات کے اسرار میں چھپا ہوا ایک راز تھا، یعنی کائنات کے چھپے ہوئے رازوں میں سے ایک راز تھا۔ لہٰذا رب تعالیٰ نے چاہا کہ میں خود کو عیاں کر دوں، خود کو ظاہر کر دوں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے نور نبوت تخلیق کیا اور پھر اسی نور کا کچھ حصہ لے کر یہ کائنات تخلیق کی، یہ کائنات بنا دی۔ کیا ہی خوبصورت بات شاعر نے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے نور نبوت یعنی انبیاء کرام کو بنایا اور پھر اسی کا کچھ حصہ، اسی نور کا حصہ لے کر باقی کائنات کو بنایا۔ اس لیے اس کائنات کی ساری خوبصورتیاں دراصل اسی لیے ہیں کیونکہ یہ میرے رب کے نور کا مظہر ہیں۔ حوالے کا شعر ہے، اسی کا جلوہ ہے چاروں طرف، ہزاروں نشاں ہیں ہزاروں طرف۔ پھر اس شعر میں شاعر اللہ کی پاکی کو مزید وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ہر شے کا خالق ہوں، اور اس بات کی گواہی فطرت میں ہر شے جو ہے وہ بتاتی ہے، اس کے وجود کا پتہ، یعنی فطرت کسے کہتے ہیں؟ قدرت کی ہر شے اس کے وجود کا پتہ دیتی ہے۔ وہ بدلتی ہوئی رتوں کا مالک ہے، رتوں موسم کو کہتے ہیں۔ زمین پر جاڑا، خزاں، بہار اور گرمی کے موسم اس نے بنائے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس وقت گرمی بنا کر پوری کائنات کو چلاتا اور اسی کا ہمیں عادی کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کی سہولت کے لیے اور اپنی قدرت دکھانے کے لیے، اپنا کمال دکھانے کے لیے، کیونکہ وہ بہترین کاریگر ہے نا، تو اس نے مختلف موسم بنائے اور مختلف رتوں کا مالک ہے، اور یہ اسی کا کمال ہے۔ اس نے زمین کا کچھ حصہ خشکی کے لیے اس لیے چھوڑا تاکہ حضرت انسان اس کو اپنا مسکن بنا سکے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو سمندر ہی پانی کر دیتا، لیکن انسان چونکہ اکتا جاتا ہے ایک جیسے حالات سے، تو اللہ تعالیٰ نے کچھ حصہ خشکی کا بنایا اور باقی حصوں پر بلند و بالا پہاڑ اور دریا رواں دواں کیے۔ خشکی پر غلہ اگلتی فصلیں اور سمندروں میں تیرتی مخلوق اور دن رات کا عدل بدل کرنا گویا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہر شے پر صرف اللہ ہی کی حکمرانی ہے۔ حوالے کا شعر ہے، بے حجابی یہ کہ ہر ذرے میں جلوہ آشکار، اور حجاب ایسا کہ صورت آج تک نادیدہ ہے۔ یعنی اگر غور کیا جائے تو اللہ تعالیٰ کا نظارہ ہمیں ہر شے میں نظر آتا ہے، اور حجاب ایسا ہے کہ
کوئی ظاہری صورت، کوئی جسمانی شکل ہمیں نظر نہیں آتی۔ اس کا اگلا حصہ چہارم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ جانیں گے۔ اس میں ہم مشقی سوالات اور شعر نمبر 5 پڑھیں گے۔ فی امان اللہ۔